अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। मैं हूं नबील बुखारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल या फिर फेसबुक पेज। सबसे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फेसबुक पेज को फॉलो कर लें। नाज़रीन, पिछले दिनों इस्लामाबाद में एक सहाफ़ी असद अली तूर पर अटैक हुआ, आप सबको मालूम है। उसके बाद हामिद मीर साहब ने बयान दिया, उसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा हलचल मची और इस वक्त तक वो हलचल मौजूद है। उसके ऊपर जो है मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ राय है। कुछ लोग कहते हैं कि ये सही हुआ है, कुछ लोग कहते हैं ये गलत हुआ है। आज की जो वीडियो है मैं इसी बात पे बना रहा हूँ। आप सोचेंगे कि मैं ये वीडियो लेट बना रहा हूँ, लेकिन मेरा ये वीडियो बनाने का जो मकसद है वो बिल्कुल असद अली तूर, हामिद मीर, ये जो सियासतदान है इनसे हट के है। मेरा मकसद क्या है वीडियो में, ये मैं आपको आगे चल के बताऊंगा। खैर, असद अली तूर साहब पे जब अटैक हुआ तो उन्होंने ये बयान दिया कि जी ये जो मेरे ऊपर हमला है ये आईएसआई ने करवाया, क्योंकि वो जो हमलावर मेरे कमरे में दाखिल हुए उन्होंने कहा हम आईएसआई से हैं, आप पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद के नारे लगाओ, इसराइल मुर्दाबाद के नारे लगाओ, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाओ। मेरे ख्याल में ये हर पाकिस्तानी का जो है ये नारा है, और अगर उन्होंने इनसे लगवाया है तो इससे साबित होता है कि वो आईएसआई से है। मतलब है, अब ये तो जो इन्होंने बयान दिया है ये सेम भारत वाला हाल है जो आज पाकिस्तान में इन लोगों ने किया हुआ है। भारत में भी अगर कोई कबूतर जो है अंदर आ जाता तो वो कहते हैं आईएसआई ने करवाया है, और जो है उनके अंदरूनी कोई मामलात हो जाते हैं, वो भी आईएसआई करवा रही है। सिख तहरीक चला रहे हैं, वो भी आईएसआई करवा रही है। मतलब जो भी कर रही है आईएसआई कर रही है। खैर, भारतीय हुकूमत जो है वो बहुत अच्छा डिलीवर कर रही है। मेरा वीडियो बनाने का मकसद बिल्कुल इस चीज़ से कोई लेना देना नहीं है कि असद अली तूर पर जो है हमला वो आईएसआई ने करवाया है या आईएसआई ने नहीं करवाया। इसकी सिंपल सी बात है, तहकीकात करें, कैमरे वहाँ पे लगे हुए थे, वहाँ पे जो है अगर वो जो हमलावर हैं वो वाकई आईएसआई से हैं तो उनको सख्त से सख्त सजा दें। और अगर ये जो हमलावर हैं ये आईएसआई से नहीं है, कोई ज़ाती किसी दुश्मनी के बायस असद अली तूर साहब को जो है वो उनके घर में मारा गया है, तो फिर उन लोगों को सजा देनी चाहिए और असद तूर साहब को भी इदारों से माफ़ी मांगनी चाहिए कि उन्होंने इस तरह का, और हामिद मीर साहब को भी इस पर माफ़ी मांगनी चाहिए। मगर इस वाक़े को लेके बहुत से लोग जो है पॉइंट स्कोरिंग कर रहे हैं इसके ऊपर कि जी पाकिस्तान में सहाफ़ियों की ज़ुबान बंद कराई जा रही है और ये मुमकिन नहीं है। हामिद मीर साहब कह रहे हैं एनफ इज़ एनफ, इससे ज़्यादा आप नहीं कर सकते, इससे ज़्यादा आप हमें मार नहीं सकते, मैं बोलूँगा जो मेरा दिल में आएगा मैं बोलूँगा। मेरे ख्याल में ये तमाम लोग उतना ही बोलते हैं जितना कि इनका मन करता है, शायद उससे ज़्यादा भी बोल जाते होंगे। असद अली तूर को देखें, ये क्या है, मतलब मुझे तो समझ नहीं आती इनकी। आप इनका यूट्यूब चैनल ज़रा जाके देखें, वहाँ पे ये जिस तरह का कंटेंट डालते हैं, जिस तरह की ये वीडियोस डालते हैं, हर वीडियो इनकी इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ है। वहाँ आप यूट्यूब चैनल पे इनके देखें तो हर वीडियो में कि जी इस्टेब्लिशमेंट ने मरियम नवाज़ को प्राइम मिनिस्टर बनाने का इंदिया दे दिया, इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान से डील कर ली, इस्टेब्लिशमेंट ने जहांगीर तरीन को अपना बना लिया, इस्टेब्लिशमेंट ने कहा उस्मान बुज़दार को बदलो। मतलब हर वीडियो इस्टेब्लिशमेंट पे आप इनकी वीडियोस देखें, जो ये बंद कमरे में वहां बैठ के गढ़ते हैं कहानियां, आपको मालूम होगा ये भाई ये बंदा खुद स्टैब्लिशमेंट का है। मतलब इतनी रिपोर्टें, इतनी कहानियां स्टैब्लिशमेंट की, मेरे ख्याल में स्टैब्लिशमेंट आईएसआई के पास नहीं होंगी इतनी कहानियां जितनी कहानियां असद अली तूर साहब के पास मौजूद है। इनकी वीडियो से मुझे ज़ाती तौर पे भी यही लगता है कि ये बंदा खुद स्टैब्लिशमेंट का बंदा है या फिर कोई आईएसआई के अंदर से कोई बहुत बड़े ओहदे पे बैठा हुआ शख्स इनको ये तमाम स्टोरीज देता है। खैर, मेरा मकसद ये है कि ये जो एक नया तूफ़ान इन्होंने बर्पा किया हुआ है कि जी सहाफ़ियों को जो है आप गैर महफूज है पाकिस्तान के अंदर। बिलावल भुट्टो साहब भी वहाँ जाके कह रहे हैं, मरियम नवाज साहिबा भी इनके घर इयादत के लिए गई है, शहबाज शरीफ साहब भी इनके घर इयादत के लिए गए हैं, मौलाना फजल रहमान साहब और बड़े मियाँ साहब वो खुद बरतानिया में हैं इस वक्त, मगर वो वहाँ से बैठ के ट्वीट कर रहे हैं कि हामिद मीर पर हमला हो, मुतीउल्लाह जान पर हमला, गुल बुखारी का अगवा होना, असद तूर, उमर चीमा, ये तमाम जितने भी सहाफ़ी हैं इनके बारे में जो है वो मजम्मत कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि इससे पहले कि फस्तायत पाकिस्तान को ख़तरे में डाल दे हमें इसके खातिर जो है कुछ करना होगा। एक बंदा जो लंदन से बैठा हुआ है वो यहाँ पे कह रहा है पाकिस्तान के फैसले कर रहा है, और ये खैर मेरे ख्याल में ये शुरू से होता आ रहा है। ये लोग हमेशा हुकूमत करने के बाद वहाँ भाग जाते हैं, उसके बाद ये लोग वापस आ जाते हैं यहाँ पे हुकूमतें करने के लिए, और वहीं से बैठ के लोग इनकी ओपिनियन को मानते भी हैं। लोग ये लोगों की वाकई ओपिनियन लीडर हैं, बहुत से लोग इनको फॉलो करते हैं, बहुत से लोग इनकी तमाम ये चीज़ों को नज़रअंदाज करते हुए वही सोचते हैं जो ये बोलते हैं। अब हामिद मीर जो इसके ऊपर बात कर रहे हैं कि सहाफ़ियों पर जो हमले हो रहे हैं, बिलावल भुट्टो साहब जो बात कर रहे हैं कि सहाफ़ियों पर हमले हो रहे हैं, बिलावल भुट्टो साहब आपकी इतला के लिए मैं आपको बताऊं कि आपकी पिछली हुकूमत में तकरीबन 40 सहाफ़ियों का कत्ल किया गया है।
نواز شریف صاحب آپ کے دور حکومت میں 35 صحافیوں کا قتل کیا گیا ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب آپ ان صحافیوں کے قتل پر کیوں نہیں بولتے جو پشاور میں قتل ہوئے, جو KPK کے اندر قتل ہوئے. یہ ابھی ریسنٹلی کراچی کے سندھ کے اندر جو ہے سکھر کے اندر ایک صحافی ہے اجے لالوانی, ہندو کمیونٹی سے بلانگ کرتے ہیں اور ہندو کمیونٹی کے بڑے ایکٹیو ممبر ہیں. ان کو وہاں سکھر کے اندر ایک دکان میں چند افراد نے گولیاں مار کے قتل کر دیا اور وہ ہسپتال پہنچنے سے پہلے ہی فوت ہو گئے. وہاں یہ کوئی نہیں گیا, وہاں پہ PFUJ بھی نہیں بولی, وہاں پہ یہ سیاستدان بھی نہیں گئے. عزیز میمن کو کراچی میں قتل کیا گیا, وہاں کوئی PFUJ نہیں بولی, وہاں حامد میر صاحب نے جو ہے سٹرائک نہیں کی, وہاں پہ پیپلز پارٹی کا کوئی نہیں گیا ان کے گھر, کیونکہ صرف وہ پیپلز پارٹی کے خلاف سٹوری بریک کر رہے تھے. اسی وجہ سے جو ہے ان کی شہادت پر یہ جو لوگ ہیں, عزیز میمن ہے, اجے لالوانی ہے, شاہینہ شاہین ہے, یہ جو تربت کے اندر جن کے اوپر حملہ ہوا ہے, ان کو PTV کی وہاں کی لوکل ممبر تھی, وہاں پہ ان کو جو ہے قتل کیا گیا. وہاں پہ یہ لوگ نہیں بولے, حامد میر صاحب نہیں بولے. وہاں پہ جو ہے یہ جو اس کی میں عزیز میمن کی بات کر رہا ہوں, فواد چودھری صاحب منت کرتے رہ گئے تھے وہاں کے جو ہے منسٹرز کی کہ آپ جو ہے اس کی انکوائری فیڈرل کو دیں, وفاق کو دیں, وفاق اس کی انکوائری کرے گا. کیونکہ جس طرح کے ان کا سابقہ جو بیک گراؤنڈ ہے, جس طرح کی انہوں نے سٹوریز بریک کی تھی وہاں کی, تو یہ بنتا ہی نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی کی حکومت میں سندھ حکومت جو ہے اس کے اوپر انکوائری کمیشن بٹھائے اور ان کی انکوائری کرے. اس کے علاوہ بھی میرے پاس بہت سارے نام, میرے پاس ایک یونیسکو کی رپورٹ ہے, اس کے مطابق تقریباً 2006 سے لے کے اب تک تقریباً 90 صحافیوں کا قتل کیا گیا پاکستان کے اندر. میرے پاس تمام نام موجود ہیں, ان ناموں میں سے کچھ نام میں آپ کو پڑھ کے بتا بھی دیتا ہوں. یہ یونیسکو کی رپورٹ کے مطابق یہ جو ابھی ریسنٹلی کچھ ایک جو صحافیوں کا قتل کیے گئے ان کے چند ایک نام میں آپ کو بتا دیتا ہوں, باقی میں اپنی بیک سکرین پہ آپ کو چلوا کے دکھاتا ہوں. کہ یہ ایک نام ہے اجے لالوانی ہے, شاہینہ شاہین ہے, انور جان ہے, ذوالفقار علی مندرانی ہے, جاوید اللہ خان ہے, عزیز میمن ہے, عروج اقبال, مرزا وسیم بیگ, محمد بلال خان, علی شیر راجپوت, محمد امان اللہ خان, نور الحسن, اور اس طرح کے تقریباً 90 نام ہیں جو کہ یونیسکو نے اپنی رپورٹ میں پیش کیا ہے. اور ان تمام ناموں میں یہ جو لوگ قتل ہوئے صحافی, یہ جو صحافی قتل ہوئے جو حقیقی معنی میں صحافی ہیں, یہ وہ صحافی ہے جو فیلڈ کے اندر سارا دن رپورٹنگ کرتے ہیں. یہ لوگ حقیقت کو لے کے آتے ہیں اور اس کو خبر بنا کے اپنی آرگنائزیشن کو پیش کرتے ہیں, اور اسی آرگنائزیشن کے جو اینکرز ہوتے ہیں جو پرائم ٹائم میں شو کرتے ہیں وہ انہی کی انفارمیشن بیسڈ رات کو 8 بجے پرائم شو کر رہے ہوتے ہیں. یہ سٹوریز بتاتے ہیں. یہ لوگ نہ دھوپ کو دیکھتے ہیں, نہ گرمی کو, نہ طوفان کو, نہ بارش کو, ہر حالات میں یہ لوگ فیلڈ کے اندر موجود رہتے ہیں اور ہمیشہ حق اور سچ کی جو ہے پرچار کرتے ہیں اور اپنے آرگنائزیشن کی خاطر وفادار رہتے ہیں. اور حقیقی معنوں میں یہ لوگ صحافی ہیں. مگر جو ہمارے صحافت کے علم بردار ہیں ان کو صرف اسد طور نظر آتا ہے, احمد نورانی نظر آتا ہے, مطیع اللہ جان نظر آتا ہے. ہمارے سیاستدانوں کو بھی اسد علی طور یہ نظر آتا ہے, عمر چیمہ نظر آتا ہے, احمد نورانی نظر آتا ہے, لیکن ان کو عزیز میمن, اجے لالوانی, شاہینہ شاہین اس طرح کے اور ذوالفقار علی مندرانی جیسے صحافی ان کو بالکل نظر نہیں آتے. وہاں ان کو کوئی سٹرائک کی کال نظر نہیں آتی, وہاں پہ ان کو بالکل مذمت نظر نہیں آتی. ان کے ایک آٹو پہ لگے ہوئے جو ترجمان ہوتے ہیں جن کا کام ہی صرف یہی ہوتا ہے کہ جیسے ہی کوئی واقعہ ہو بس آپ نے مذمتی بیان جاری کر دینا ہے اور وہ میڈیا کے اندر چلا دینا ہے. اسی طرح کے ان کے بیان انہی واقعات میں بھی آتے رہے ہوں گے. اور یہ جو نام میں نے آپ کو بتایا ہے ان میں سے 99% جو صحافی ہیں ان کے جو کیسز چلے ہیں وہ یا تو عدم شواہد کے باعث بند کر دیے گئے ہیں یا پھر ابھی تک سالو ہی نہیں ہوئے. تقریباً 1% جو ہے وہ ایک کیس بنتا ہے وہ صرف ابھی تک سالو ہو چکا ہے. مگر مسئلہ کیا ہے ناظرین, یہاں پہ حامد میر کا بیانیہ اسد علی طور کے بیانیے سے آج ملتا جلتا ہے, اسی لیے یہ اس کے حق میں کھڑے ہیں. یہ ان صحافیوں کے حق میں قطعاً نہیں کھڑے. جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میری ویڈیو بنانے کا مقصد ہے, میرا ویڈیو بنانے کا صرف یہی مقصد ہے کہ اگر آپ صحافیوں کے حق میں کھڑے ہیں تو پھر آپ عزیز میمن کے لیے بھی کھڑے ہوں, آپ پھر اجے لالوانی کے لیے بھی کھڑے ہوں, آپ شاہینہ شاہین کے لیے بھی کھڑے ہوں, آپ ذوالفقار علی مندرانی کے لیے بھی کھڑے ہوں. اگر آپ صرف اس بیانیے کے ساتھ کھڑے ہیں جو اسد علی طور کا ہے تو پھر آپ خدا کے واسطے صحافت کا نام بیچ میں مت لائیں. آپ یہ کہیں ہم اسد علی طور کے ساتھ کھڑے ہیں, ہم اس بیانیے کے ساتھ کھڑے ہیں جو اسد علی طور نے میڈیا میں آ کے پیش کیا, لوگوں کو آ کے اپنا بیانیہ پیش کیا ہے. پیپلز پارٹی بھی اسد علی طور کے ساتھ صرف اس لیے کھڑی ہے کہ اسد علی طور کا اور پیپلز پارٹی کا بیانیہ آج سیم ہے.
اپنے وقتوں میں جب پیپلز پارٹی کی اور اسٹیبلشمنٹ کی بہت اچھی جو ہے میل جول تھی، تب اس وقت اگر ان صحافی صاحب کا جو ہے اس طرح سے مار پیٹ کی جاتی تو میرے خیال میں پیپلز پارٹی آج ان کے ساتھ قطن نہ کھڑی ہوتی، نون لیگ بھی آج ان کے ساتھ قطن نہ کھڑی ہوتی۔ ان لوگوں کا صرف اور صرف مقصد ہے اپنا بیانیہ کو مضبوط کرنا، مگر اس طرح سے بھارت کی طرح کبوتر گھس آئے یا پھر اپنے کوئی ملک کے اندر کوئی تحریک چلے، ہر کام کو آپ اسٹیبلشمنٹ پہ ڈال دو اور اس کے بعد آپ کہو کہ جی ہم تو صحافت کی خاطر کھڑے ہیں، ہم تو جو ہے آرٹیکل 19 کی خاطر کھڑے ہیں، ہم تو صرف اس لیے کھڑے ہیں کہ لوگوں کے پاس فریڈم آف ایکسپریشن ہو، فریڈم آف سپیچ ہو۔ تو یہ میرے خیال میں ان کا سب سے غلط فیصلہ ہے۔ آپ لوگوں کو گمراہ نہ کریں، آپ لوگوں کے اوپینین لیڈر ہیں، لوگ آپ کو دیکھتے ہیں، لوگ آپ کو سنتے ہیں، آپ لوگوں کو بتائیں کہ ہم صحافت کے ساتھ نہیں، ہم صحافی کے ساتھ نہیں کھڑے، ہم کھڑے ہیں اس بیانیے کے ساتھ جو اسد علی طور کا ہے۔ اور میری آپ تمام دیکھنے والوں سے بھی ریکویسٹ ہے کہ خدا کے واسطے ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی بھی اوپینین اپنی جو ہے سلیکٹ کیا کریں، اپنی سوچ کو جو ہے صحیح سمت میں ہمیشہ لے کے چلا کریں۔ یہ لوگ واقعی میں اوپینین لیڈر ہیں ہمارے، یہ لوگ ہماری سوچ بناتے ہیں۔ حامد میر صاحب نے کئی قربانیاں دی ہیں اس ملک کی خاطر، حامد میر صاحب پہ بھی اٹیک کیا گیا تھا، ان کو گولیاں ماری گئی تھی، اسد علی طور پر بھی چلے حملہ ہوا ہے، لیکن آپ ان کی خاطر بھی بولے نا جو صحافت میں اپنی جان گنوا چکے ہیں، جن کے بچے جو اپنے پیچھے کئی لوگوں کو افسردہ چھوڑ کے گئے ہیں۔